على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا. سبحان الله، صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق، کہ سوا اس وعد یکتا کی کوئی عبادت کی لائق نہیں. کریم ہے، رحیم ہے، بادشاہ ہے، بادشاہوں کا بادشاہ ہے، اور سچے اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہ جن کی شانوں کو بیان فرماتے ہو آپ کا رب فرماتا ہے: یا ایہا النبی، اے میری غیب کی خبریں دینے والے حبیب علیہ السلام، انا ارسلنا کا شاہدا، ہم نے آپ کو شاہد یعنی گواہ بنا کر محبوس. آج کل آپ احباب سے ایک سوال کیا جاتا ہوگا، ایک لوگ سوال کرتے ہوں گے، ایک اعتراض کرتے ہوں گے کہ کیا آپ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو غیب کا علم ہے؟ کیا آپ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام غیب کا علم رکھتے ہیں؟ اور ایک ٹولہ ایسا ہے جو اختلاف کرتا ہے اور لفظ بھی کیا کہتا ہے کہ نبی کو غیب کا علم نہیں ہے. آپ ان سے ایک سوال کر لیا کریں. کیا نادان، یہ اختلاف کرنے سے پہلے لفظ نبی کا معنی تو کسی سے لفظ نبی کا معنی تو پڑھ لیتے، لیکن اگر ترجمہ پڑھنا تھا تو کسی گمراہ کا نہیں پڑھنا تھا، ترجمہ پڑھنا تھا تو ہمارے امام احمد رضا. لیکن چلو، ممکن ہے کہ وہ ہمارے امام ہیں، ان کا ترجمہ تمہیں تسلی نہ دے، ان کے ترجمے سے تمہیں سمجھ نہ لگے، ان کا ترجمہ ماننے سے انکار کرو نہ مانو. نہ مانو، کسی بھی ایسے شخص سے پوچھ لو جس کو عربی آتی ہو. اگر آج کے عربیوں پہ بھی یقین نہیں ہے تو جن کے عقائد پہچانتے ہو انہیں سے پوچھ لو، بے شک ابو جہل سے پوچھ لو. اس کو ثابت اس طرح کروں گا کہ ہمیں نظر آتا ہے کہ ایک دفعہ رسول اللہ رونق افروز ہے، سرکار شانوں کے ساتھ رونق افروز ہے، ابو جہل رسول اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوتا ہے، ہاتھوں میں مٹھی میں کنکریاں رکھتا ہے، کنکریوں کو چھپا لیتا ہے، غیب بنا لیتا ہے، رسول اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوتا ہے اور آپ کا نام لے کے عرض کرتا ہے کہ اگر آپ مجھے بتا دیں کہ میری مٹھی میں کیا ہے تو میں آپ پہ ایمان لے آؤں گا. چلا اتنا تو ابو جہل بھی جانتا ہے کہ اگر نبی ہوئے تو غیب کا علم رکھتا ہے. اس دور کے عربی، فصاحت و بلاغت کے دور کے عربی اس کو اقل حکم کہا کرتے تھے، حکمت کا باپ. ایک دفعہ رسول اللہ نے فرما دیا ابو جہل جاہلوں کا باپ، تو اس کی ڈگری بن گئی جاہلوں کا باپ، ورنہ عربی بھرپور سمجھتا تھا، اسی لیے جانتا تھا کہ اگر نبی ہوئے تو غیب کا علم رکھتے ہوں گے. سرکار نے اس سے بھی اوپر کی بات فرمائی، سرکار نے فرمایا: ابو جہل، میں تجھے بتاؤں کہ تیری مٹھی میں کیا ہے یا جو تیری مٹھی میں ہے وہ تجھے بتائے کہ میں کیا ہوں؟ پھر تو کیا ہی کہنا کہ جو میری مٹھی میں وہ بتا دے کہ آپ کون ہیں. رسول اللہ نے فرمایا نہیں، جب اللہ کے نبی مردہ زندہ کرتے تھے، شانوں والے نبی اللہ کے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام مردہ زندہ کیا کرتے تھے تو فرماتے تھے کم بزدہ، اس کے لیے کوئی نئی روح تخلیق نہیں ہوتی تھی، وہی جو روح اس سے نکلی ہوتی تھی وہی اس کے بدن میں لوٹ آتی تھی. پھر اس کا زندہ ہونا بڑی بات ہوتی تھی، کلام کرنا بڑی بات نہیں ہوتی تھی، کیونکہ بولتا وہ مرا تھا. رسول اللہ نے کچھ فرمایا نہیں، صرف توجہ فرمائی، صرف توجہ فرمائی، اور پتھروں میں جان بھی آتی ہے، پتھروں میں زبان بھی آتی ہے، پتھروں میں علم بھی آتا ہے، وہ بتاتے ہیں کہ یہ اللہ کے رسول ہے. رسول اللہ کا کلمہ پڑھتے ہیں، پتھر تو مٹی کے اندر تھے، پتھروں کو کیا پتا کہ باہر اللہ کے رسول ہے. پتا چلا کہ رسول
رسول اللہ کے علم غیب پر بحث کرنے والے اگر وہ تو کسی پتھر کی طرف توجہ فرمائیں تو اس میں بھی علم غیب آ جائے. جو خود فرماتے ہیں کہ جو پوچھنا ہے مجھ سے پوچھو, جو ہو گیا اس کے بارے میں جاننا چاہتے ہو مجھ سے سوال کرو, میں ارشاد فرماؤں گا. کائنات میں کسی مقام پر بھی کچھ بھی ہو رہا ہے اس کے بارے میں جاننا چاہتے ہو مجھ سے سوال کرو, میں تمہیں بتاؤں گا. اور قیامت تک یا قیامت کے بعد بھی جو کچھ ہونا ہے مجھ سے پوچھو, میں تمہیں بتاؤں گا. یہی منافقین تھے, منافقین تھے جو اسی مسجد میں بیٹھا کرتے تھے, اسی مسجد نبی میں بیٹھا کرتے تھے, مسجد نبی میں ہی بیٹھا کرتے تھے, اسی مجلس میں بیٹھا کرتے تھے. تھے منافقین, بعد میں ایک چال کھیلی, اب اور ویسے کرنا شروع ہو گئے. کہتے ہیں کہ بھئی نبی تو ہوتا ہی وہ ہے جو غیب کی خبریں جاننے والا ہو, غیب کی خبریں دینے والا ہو, غیب بتانے والا ہو. ہم منافق ہیں, ہم انہی کی مسجد میں بیٹھے ہوتے ہیں, انہی کے صحابہ کے ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں. اگر یہ نبی ہے تو کیا ان کو پتا نہیں چلتا کہ ہم منافق ہیں؟ یہ ہماری پہچان نہیں کر سکتے. ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام وہ یہی بات کر رہے ہیں, اور میرے آقا مسجد نبی میں تشریف لے آتے ہیں, ممبر پہ رونق افروز ہوتے ہیں اور فرماتے ہیں, حضرت عمر فرماتے ہیں رسول اللہ ہمارے درمیان رونق افروز ہوئے, سرکار نے اذان سے خطبہ دینا شروع فرمایا, آج تک فرمایا, ابد تک فرمایا, یہاں تک کہ جنت والے جنت میں چلے گئے, جہنم والے جہنم میں چلے گئے. رسول اللہ نے مخاطب فرمایا فلا بن فلا منافق ہے, اٹھے اور نکل جائے میری مسجد سے. فلا بن فلا منافق ہے, اٹھے اور نکل جائے میری مسجد سے. ارے تم یہ باتیں کرتے ہو, میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں میں تو کائنات کو اس طرح دیکھتا ہوں جس طرح تم اپنی حقانی کو. فرمایا کہ ہم ساری دنیا کو اس طرح دیکھتے ہیں جس طرح ہتھیلی پر گائے کا دانہ, ان کی احتیاط دیکھو, دانے کا کوئی حصہ ایسا بھی ہوتا ہے تو چھپا ہوتا ہے. لیکن مکمل دیکھ سکتے ہیں تو رسول اللہ دیکھ سکتے ہیں. ارے اور کوئی غیب آپ سے کیسے غیب رہ سکتا ہے جب رب کریم نے خود بلا کے اس غیب کو دکھایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یہ تو صحابہ کا کیا ایمان تھا رسول اللہ کے علم غیب کے اوپر. ہمیں نظر آتا ہے کسی کو جاننا ہوتا کہ قیامت کب آئے گی, کدھر جاتا, رسول اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوتا. در والوں کا عقیدہ دیکھو وہ بھی یہ, گھر والوں کا بھی عقیدہ دیکھو. تو مائی صاحبہ رسول اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہے اور عرض کرتی ہے یا رسول اللہ آپ کا کوئی ایسا غلام ہے جس کی نیکیاں ستاروں سے بڑھ کر ہوں؟ اب مائی صاحبہ کا یہ عقیدہ ہے تو حضور جانتے ہیں کہ آسمان پہ کتنے تارے ہیں, نہ صرف یہ جانتے ہیں کہ آسمان پہ کتنے تارے ہیں, یہ بھی جانتے ہیں کہ کس غلام کے پاس کتنے اعمال. یا ایھا النبی, اے میری غیب کی خبریں دینے والے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام, انا ارسلناک شاہدا, ہم نے آپ کو شاہد یعنی گواہ بنا کر مبعوث فرمایا. اب کس پر شاہد, کس پر گواہ ہے؟ گواہ کے لیے دو چیزوں کا ہونا ضروری ہے, ایک گواہی کے لیے, مستند گواہ کے لیے دو چیزوں کا ہونا ضروری ہے, الحضور مع المشاہدہ. کہ گواہ جو ہے وہ جب کی گواہی دے رہے ہیں, جس کی گواہی دے رہے وہاں پر حاضر بھی ہو, اور صرف حاضر نہ ہو بلکہ مشاہدہ بھی کرے, یعنی ناظر بھی ہو, حاضر بھی ہو اور مشاہدہ بھی کرے. اب کس پہ شاہد ہے؟ یہاں محدثین لکھتے ہیں تو رب کریم نے رسول اللہ کو اپنی وحدانیت پر گواہ بنا کر مبعوث فرمایا, شاہد لنا, اپنی وحدانیت پر گواہ بنا کر مبعوث فرمایا. اور یہ بھی کسی اور کو شان حاصل نہیں ہے, یہ اعزاز بھی صرف ہمارے آقا کو حاصل ہے. پہلے انبیاء میں سے بھی کسی کو یہ اعزاز حاصل نہیں ہوا. کوئی نبی تشریف لاتے ہیں, جب بلاتے ہیں اس کی طرف, اعلان فرماتے ہیں, اس کا پیغام پہنچاتے ہیں, بلاتے ہیں اس کی طرف, فرماتے ہیں لا الہ الا اللہ,
پوچھنے والوں نے پوچھا جس کی طرف بلا رہے ہیں اس کو دیکھ بھی رکھا ہے؟ کہا نہیں، وہی آئی تھی۔ پھر نبی تشریف لاتے ہیں، فرماتے ہیں لا الہ الا اللہ۔ پوچھا دیکھا؟ کہا نہیں، آواز آئی تھی۔ پھر نبی تشریف لاتے ہیں، فرماتے ہیں لا الہ الا اللہ۔ پوچھا دیکھا؟ کوئی بھی یہ نہیں کہہ رہا کہ ہاں دیکھ رکھا ہے، کوئی بتا رہا ہے اس سے یہ پیغام آیا، اس سے یہ پیغام آیا، اس سے یہ پیغام آیا۔ لیکن جب ہمارے آقا تشریف لاتے ہیں، رسول اللہ نے فرمایا لا الہ الا اللہ، پوچھنے والوں نے پوچھا دیکھا؟ فرمایا ہاں دیکھا بھی ہے۔ اور بڑے حسین انداز دیکھا اور پھر بہت ہی سیدھی انداز میں دیکھا اور یہ تو سامنے تو وہاں جا کے دیکھا ہمیں نظر آتا ہے رسول اللہ ایک دفعہ دعا فرما رہے ہیں اپنی مسجد مبارک میں رونق مفروض ہے دعا فرما رہے ہیں اور سرکار نے تبسم فرمایا حضرت علی سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہیں وہ عرض کی یا رسول اللہ جب سرکار نے دعا فرما دی پھر کیا وجہ تھی میں وجہ جان سکتا ہوں آج جب آپ دعا فرما رہے تھے آپ نے بیچ میں تبسم فرمایا سرکار نے فرمایا علی جب میں دعا کر رہا تھا تو میں دیکھ رہا تھا کہ میرا رب شان قدرت کے ساتھ تبسم فرما رہا ہے، اپنی شان قدرت کے ساتھ تبسم فرما رہا ہے۔ اے علی، میں نے اپنے رب کی شان قدرت کے ساتھ تبسم فرمانے کی سنت کو پورا کرتے ہوئے تبسم کیا جو محل میں رونق افروز ہو کے گھر میں بیٹھ کے رب کریم کو شان قدرت کے ساتھ تبسم فرماتا ہوا دیکھ سکتے بے شک ان کی آنکھوں سے تیرے میرے حال کیسے پوشیدہ ہو سکتے ہیں۔ حدیث لکھتے ہیں کہ رب کریم نے رسول اللہ کو ہر اس پر شاہد بنایا جس جس کی طرف آپ کو بھیجا، ہر اس پر رسول اللہ کو شاہد بنایا، گواہ بنایا جس جس کی طرف رسول اللہ کو بھیجا۔ اب کوئی نبی آیا ایک خطے کا نبی، کوئی نبی آیا ایک قبیلے کا نبی، کوئی نبی آیا ایک ملک کا نبی، کوئی نبی آیا ایک عالم کا نبی۔ یہ وما ارسلنا کا الا رحمتا للعالمین بن کے تشریف لائے، سارے عالمین کے لیے رحمت بن کے تشریف لائے۔ اگر حدیث میں دیکھو تو رسول اللہ فرماتے ہیں کہ میں وہ ہوں جس کو رب کریم نے سارے خلق کا رسول بنایا۔ اب رب کریم کے علاوہ جتنی کائنات پر چیزیں ہیں وہ خلقت میں آتی ہیں کیونکہ وہ خالق ہے، سب خلقت میں آتی ہیں۔ اور رسول اللہ فرماتے ہیں رب کریم نے مجھے ساری خلق کا رسول بنا کے مبعوث فرمایا، تو ساری خلق پر انا ارسلنا کا شاہدا تو ماننا پڑے گا کہ کیونکہ خالق کل نے آپ کو مالک کل بنا دیا، کل جہاں ہے آپ کے قبضہ و اختیار میں، تو رسول اللہ ہر مقام پر حاضر بھی ہے اور کسی کے رسول ہے، ہر اس پر گواہ ہے جس جس کی طرف بھیجا۔ اور رسول اللہ فرماتے ہیں خالق کل نے اپنی ساری خلق کا رسول بنا کر مجھے مبعوث فرمایا، تو ماننا پڑے گا جدھر جدھر اس کی خلقت ہے ادھر ادھر رسول اللہ شاہد بھی ہے، حاضر بھی ہے اور حاضر ناظر کے بارے میں زمین پر بھی ہر جگہ رسول اللہ کو پکارنے کے بارے میں، حاضر ناظر جان کے پکارنے کے بارے میں صحابہ کا کیا عقیدہ ہے ہمیں نظر آتا ہے۔ میدان جنگ ہے، حضرت خالد بن ولید اس جنگ کے کمانڈر ان چیف ہے، شکست ہو رہی ہے، کامیابی نہیں ہو رہی، شکست ہو رہی ہے۔ حضرت خالد بن ولید تلوار پھینکتے ہیں، تلوار زمین پہ پھینکتے ہیں اور ایک اونچے مقام پر جاتے ہیں۔ ارے وہ جانتے تھے مکہ کس طرف ہے، وہ جانتے تھے صرف کعبہ کدھر ہے، لیکن کعبے کی طرف منہ نہیں کرتے، کعبے کے کعبے کی طرف منہ کرتے ہیں۔ مدینہ البدایہ بن نہایا گواہ ہے کہ مدینہ مرمرہ کی طرف منہ کرتے ہیں اور کہتے ہیں یا محمد، یا محمد، یا محمد، یا رسول اللہ میری مدد کو پہنچیے، یا رسول اللہ میری مدد کو پہنچیے، یا رسول اللہ میری مدد کو پہنچیے۔ آج جب ہم سرکار کو پکار پکار کے کہتے ہیں یا رسول اللہ ینزل حالنا، تو یہ صحابہ سے ثابت ہے کہ تلوار پھینکتے ہیں، جنگ چھوڑتے ہیں اور مدینہ منورہ کی طرف منہ کر کے کہتے ہیں یا محمد، یا محمد، یا محمد۔ جب ہمیں کامیابی مسلمانوں کے کام
بیٹھو, کوئی ایسا اپنی جان پہ ظلم کر بیٹھو, معافی چاہیے تو میرے حبیب کی بارگاہ وہاں جا کے مجددہ سے معافی مانگو, پھر وہ تمہاری سفارش فرمائے. سفارش تبھی فرمائیں گے نا جب ان کے در سے بھیک مانگو گے, تو وہ جا نہیں سکتا. اس کے لیے مفسرین نے فرمایا وہ گھر میں ہی رسول اللہ کی بارگاہ میں عرض کرے, رسول اللہ اس سے آگے سفارش فرمائیں گے, اس کی بگڑی بن جائے. صحابہ کی پکار ہے نا, ایک قبیلہ تو مسلمان نہیں تھا لیکن سرکار سے وفا کا وعدہ کیا. آخری بات حضرت میمونہ روایت فرماتے ہیں, یہ اس قبیلے کی بات ہے جو مسلمان نہیں تھا. خود سوچنا کہ اگر کوئی کافر یا رسول اللہ کہے گا تو اس کے لیے یہ اجر ہوگا, تو اگر کوئی رسول اللہ کا غلام یا رسول کافر تھے لیکن سرکار سے وفا کا وعدہ کر رکھا. مکہ میں کعبے کا طواف کر, کعبے میں مکہ میں کعبے کے سامنے, اور کیا ہوتا ہے دشمنوں نے حملہ کر دیا, انہوں نے رسول اللہ سے وفا کا وعدہ کیا تھا, تو رسول اللہ کے دشمنوں نے ان پر حملہ کر دیا. حضرت میمونہ روایت فرماتی ہیں کہ میں سرکار کے پاس تھی اور سرکار کو سرکار وضو فرما رہے تھے, اور سرکار فرماتے ہیں لبیک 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 کہ میں حاضر ہوں, میں حاضر ہوں, میں حاضر ہوں, اور تمہاری مدد بھی کر چکا ہوں. حضرت میمونہ فرماتی ہیں کہ میں نے سرکار کی بارگاہ میں عرض کی کہ یا رسول اللہ آپ کس کو مخاطب فرما کے کہہ رہے ہیں کہ میں حاضر ہوں اور مدد بھی کر چکا ہوں, یہاں پر آپ ہیں یا میں ہوں, یا کس سے کلام فرما رہے ہیں؟ سرکار نے فرمایا کسی اور مقام پہ نہیں, رب کے گھر کے باہر تھے, مکہ میں تھے, کعبے کے سامنے تھے, ان کے دشمنوں نے ان پہ حملہ کر دیا, حملہ کر دیا, مدد چاہیے تھی ان کو, انہوں نے مدینہ منورہ کی طرف منہ کیا اور کہا یا محمد یا محمد یا محمد یا رسول اللہ ہم نے آپ سے وفا کا وعدہ کیا ہوا ہے, ہماری مدد فرمائیے, مدد فرمائیے ہماری. سرکار فرماتے ہیں کہ میں ان غلاموں کو ان لوگوں کو مخاطب کر کے کہہ رہا ہوں کہ فکر نہ کرو, میں حاضر ہوں, میں حاضر ہوں, میں حاضر ہوں اور تمہاری مدد بھی کر چکا ہوں. خود سوچو کہ اگر کوئی کافر رسول اللہ سے مدد مانگے اور کہے یا رسول اللہ, تو رسول اللہ فرماتے ہیں میں صرف مدد بھی نہیں کر چکا, میں وہاں پر حاضر بھی ہوں. تو اگر رسول اللہ کا غلام گلاسکو کی سرزمین سے مدینہ منورہ کی طرف رخ کر کے بولے یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, جو کرے ہار ہزار میں ممکن نہیں کہ خیر البشر کو خبر لگا. سبحان اللہ, میں چھوڑنے لگا ہوں لیکن ایک بار میں نعرہ رسالت لگاؤں گا. میں نے ابھی کہا یا رسول اللہ کچھ لوگوں نے نہیں کہا, ان کو صرف بتا دوں باقی ہر کام میں چپ رہنا ٹھیک ہے, لیکن اس معاملے کئی بار چپ رہنا بڑا مہنگا پڑتا ہے. سنا ہوگا, پڑھی بھی ہوگی ماشاء اللہ, جو پڑھی ہے وہ دیکھو نا کس کس طرح کہتے ہیں یار ماشاء اللہ. تو البدایہ والنہایہ میں یہ واقعہ موجود ہے, طویل واقعہ ہے, اشارہ تن کہ جب کفار بھی وہی اولیاء بنا آئے تھے جو مسلمانوں کا تھا, وہ جو قذاب کے ساتھ جنگ تھی, نہ اولیاء بھی وہی تھا جو صحابہ کا اولیاء تھا, داڑیاں بھی اسی طرح تھی جس طرح صحابہ کی داڑیاں تھی, لباس بھی اسی طرح کا جس طرح صحابہ کا لباس تھا, دستار بھی اسی طرح کی پہن ہے جس طرح صحابہ کی دستار تھی. یہ تو یہ یہاں سے بھی اللہ اکبر کے نعرے لگ رہے تھے, وہاں سے بھی اللہ اکبر کے نعرے لگ رہے تھے, جہاں بھی اللہ اللہ ہو رہی تھی وہاں بھی اللہ اللہ ہو رہی تھی, تکبیریں یہاں بھی ہو رہی تھی وہاں بھی ہو رہی تھی, پہچان نہیں ہو رہی تھی کہ کون مسلمان ہے کون کافر ہے. صحابہ کہتے ہیں حضرت خالد بن ولید کے پاس آئے, دور صدیق اکبر کا تھا, کولڈ ورڈ میدان جنگ میں نہیں منتخب کیا جاتا,
کملے پر وہ کہہ رہے ہو. وہ فرماتے ہیں جب سرکار جنت میں تشریف لے کے گئے نا معراج شریف میں تو تڑپتی نازش کے حال لچکیے, تڑپتی نازش کے حال لچکیے, ادب و بندش کے ہلنا سکیے, تڑپتی نازش کے حال لچکیے, ادب تو دل ہمارا بھی کرتا ہے پر ادب و بندش کے ہلنا سکیے. قطعاً نہ سمجھے کہ کوئی یا رسول اللہ نہیں کہتا تو اس کی گردن اتار دو. ہم اس نبی کے ماننے والے ہیں جو مردوں کو زندہ کرتے ہیں, زندوں کو مردہ نہیں کرتے. وہ لفظ بس نہ وہ اصلی ہے نہ وہ نسلی ہے. آخری بات میں بہت پریشان ہو رہا تھا کہ میں بہت جن کی عزت کرتا ہوں, دل سے جن کی عزت کرتا ہوں, دل سے جن سے محبت کرتا ہوں, اور میں مجھے آپ بھی جانتے ہیں, سب جانتے ہیں, خوش آمدید کرنا میری عادت نہیں ہے. میں خواجہ عبد الکریم کا بیٹا ہوں. آج میرا موضوع ہے کہ
رسول اللہ ہر جگہ حاضر بھی ہے اور ناظر بھی ہے. ابھی میں خطاب مکمل کر چکا تھا لیکن یہ دیوانہ رسول اللہ کی محبت میں ایسا تڑپا کہ میں ہوا حضرت جعفر طیار کا واقعہ سنانے لگا. خوشی میں جھومنا جو ہے حضرت جعفر
کہتا ہے یار جب سید الشہداء حضرت امیر حمزہ کی شہادت ہوئی تو جب یہ فیصلہ ہونا تھا کہ آپ کی شہزادی کس کو دی جائے تربیت کے لیے حضرت علی نے عرض کی حضرت نے سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت جعفر طیار کے حق میں فیصلہ فرما دیا کہ جعفر سرکار کیونکہ حضرت جعفر طیار کی جو زوجہ ہے اور ان کی جو والدہ تھی شہزادی کی حضرت سید و شہدا کی زوجہ تھی جو وہ آپس میں بہنیں تھیں اور سرکار کا فرمان ہے کہ خالہ جو ہے وہ ماں کا درجہ رکھتی ہے تو سرکار نے حضرت جعفر طیار کے حق میں فیصلہ فرما دیا کہ اس کی آپ تربیت فرمائیں گے رسول اللہ نے حضرت جعفر طیار کے حق میں فیصلہ فرمایا سنو حضرت جعفر طیار اٹھے اور سرکار کے گرد رقص شروع کر دیا بسم اللہ